السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سارے مشرا حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. کسی نے میں اپنے نورے, کسی نے میں اپنے نورے خدا لے کے آیا ہوں. سینے اپنے نورے خدا لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ادا لے کے آیا ہوں. سینے میں اپنے نورے خدا لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ادا لے کے آیا ہوں. کی گھٹ جاؤ اے بلا میرے راستے سے تم, گھٹ جاؤ اے بلا میرے راستے سے تم, میں اپنے ساتھ ماں کی دعا لے کے آیا ہوں. میں اپنے ساتھ ماں کی دعا لے کے آیا ہوں. السلام علیکم.